السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کو ہم نے جو ہے وہ اب دوسرے چینل پر چینج کرنے والے ہیں، جس کا نام ہے ڈرائنگ شان آرٹس۔ تو اس میں آپ بہت ساری پکچرز کمپیوٹر پر کس طریقے سے ڈرائنگ کرتے ہیں وہ ہم دیکھیں گے، لیکن ابھی آپ لوگ تھوڑا سا جان نہیں پائے ہیں، تب تک ہم اس چینل پر ہی اپنی ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ جب ہمارے اس نئے چینل پر سبسکرائب کر لیں گے تو انشاءاللہ پھر ہم اس پر ویڈیو بھی اپلوڈ کرتے رہیں گے۔ موسٹلی ہم جو ہیں وہ اس چینل کو اسلامک رکھیں گے، کیونکہ اس پہ اسلامک کے نام سے ہی ویڈیو چلتی ہیں۔ باقی ابھی آپ کو جو ہے وہ ایڈریسنگ کرنے کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہم نیا چینل بنا چکے ہیں، شان آرٹس ڈرائنگ شان آرٹس کر کے نام سے ایک چینل ہے، اس کو بھی میں آپ کو اس کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ڈال دوں گا، آپ لوگ اسے سبسکرائب کریں اور آنے والی موسٹ ویڈیو اور بیسٹ ویڈیو جو ہے آپ کو ملنے والی ہیں۔ تو آج ہم شروع کرنے والے ہیں ایک نئی پینٹنگ۔